بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صل على محمد وآله الطيبين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين ملك بلند واسع صلوات محمد وعلى آله. بانیان عشرِ محرم الحرام کی توفیقات عزت معرفت اور رزق کے اضافے کے لیے ایک مرتبہ بلند آواز سے صلوات ہو. جتنے مومنین تشریف فرما ہیں درود ایسے پڑھیں جیسے پڑھنے کا حق ہے. بلند آواز سے محمد و آل محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی جعل محبتا لمحمد نعيما دائما وحسنا قائما لأن الله أحبهم ثم خلقهم على أخلاقه وأدبهم بآدابه وتربيه الخلق وحراستها من دابه ثم خلق الكون والمكان فخلق الخلق فخلق الخلق ذي حاجة وآهة وآفة صلوات پر محمد و آل محمد. اما بعد فقط قال اللہ تبارک و تعالی فی کلامہ الاعلی و کتابہ المبین والمتین والحسین بسم اللہ الرحمن الرحیم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور صلوات محمد وعلى آله. فرمان معصوم ہے تلاوت درود دلوں کے نفاق کو دور کرتی ہے دل کی اتھا گہرائیوں سے شایان شان آل محمد بلند ترین صلوات پر ہیں. تھوڑی زحمت فرمائیں تھوڑا تھوڑا آگے تشریف لائیں. دیگر ایک مرتبہ صلوات پڑھیں. حضرات ذی وقار محبان آل اطہار شیعان حیدر کرار برادران اہل سنت ساکنان بزم معرفت سرمستان مکہ ولایت عشر محرم الحرام جاری و ساری
और अशरा उला की मजालिस के लिए जिस मौजू का मैंने इंतखाब किया है वो ऐसा मौजू है कि जो कायनात के हर मौजू का मौजू है। जिसके बारे में शायद ही कोई ऐसा शिया हो जो आगाह ना हो, लेकिन मेरी कोशिश रहेगी कि इन मजालिस में कुछ उछूते जाविये, कुछ पिनहा जहते आपकी समातों से कुलूब में उतारी जाए। आया मुबारक जो मैंने तिलावत की है इसी के जैल में मारूजात हदिया करता रहूँगा, और मेरी कोशिश रहेगी कि इब्तिदा में ही ज़मीन ज़हन ज़रखेज़ हो जाए ताकि मारिफत के 5, 12, 14 बीच में आसानी से हो सके। मेरे सामने सामईन नहीं आरिफीन तशरीफ़ फरमा, बस आपने कोशिश करनी है कि चेहरों से हैरत दूर करके चेहरों पर नूर मुवद्दत को फहराना, ताकि जब भी किसी मोमिन के चेहरे की मैं ज़ियारत करूँ तो उधर से कुछ अता होने। परवरदिगार आलम अपनी किताब लारैब में अपने महबूब आज़म से महब गुफ्तगू, ये पहली बात ही आपका मायार समात बताएगी और ये तय करेगी और इस बात का तायुन करेगी कि आगे गुफ्तगू किस मायार पे होने वाली है। परवरदिगार आलम अपनी किताब लारैब में अपने महबूब आज़म से महब गुफ्तगू है, बल्कि यूँ कहूँ कि खुदा उससे महब गुफ्तगू है जिससे बातें करना खुदा को ज़ेबा है। मखदूमा कौन है ना आपको सलामत रखें, बिलखसूस जो मेरे सामने तशरीफ़ फरमा है। आप जानते हैं कोई चेहरा नया नहीं है, इधर उधर की बातें मुझे नहीं आती, हवाई गुफ्तगू कभी मैंने मिंबर पर नहीं की, ज़मीन व आसमान के तुल्लाबे में नहीं मिला था, अली की हवेली के साथ मैंने कभी खींचा तानी नहीं की, और मैंने हमेशा मेंबर पे ये कहा है कि अली को भी पढ़ाना ही पड़े तो फिर अली क्या है। ये ना समझिए, बिस्मिल्लाह अली मोहम्मद आपको सलामत रखे, बिल्कुल ना समझिए कि मैं यहाँ तकरीर करने आया हूँ, अली वाले सारे एक कुनबा हैं, तो भाइयों के साथ मिल के मैं अली की बातें अली के रूबरू करके लुत्फ ले गया। अपनी किताब लारैब में परवरदिगार आलम अपने महबूब आज़म से महब गुफ्तगू, यहाँ अगर कदरदानी नहीं होगी तो फिर उम्मीद ही नहीं की जा सकती कि कहीं और कदरदानी होगी। खुदा उससे महब गुफ्तगू है जिससे बातें करना खुदा को ज़ेबा है। लफ्ज बदलूंगा माने की कायनात बदल जाएगी। खुदा उससे महब गुफ्तगू है जिसकी जबान एक बेदहन के मखारिज की अदायगी का हुनर जानती है। तबर्रुक हर किसी के लिए नहीं होता, हर तबर्रुक हर किसी के लिए नहीं होता, हर किसी का मायार जुदा है, जिसका जैसा मायार है वैसा तबर्रुक वो वसूल करेगा। खुदा उससे महबे गुफ्तगू है, बेटा आप सामने तशरीफ़ फरमाएं, आपकी जिम्मेदारी ज्यादा है, चेहरे से हैरत हटा के और कुछ ना कर सके तो शिया चेहरा बना के जरूर बैठे। आप जानते हैं ना कायनात के रसूल ने कहा था जो अली का जिक्र सुनते ही खिल उठे वो शिया चेहरा। आप मुतवज्जे हो गए हैं, ज़मीन ज़हन ज़रखेज़ हो गई। जुमला अभी भी मैंने आपके बाबे शऊर के बाहर रोका है कि इसने दुखूल मिले तो हाजिर। खुदा एक सलावात पढ़ लीजिए, धन्यवाद।
محمد و آل محمد صلوات اللہ علیہ محمد بھرپور صلوات پڑھ لیجیے بلند آواز میں متوجہ ہیں جہاں طرف ٹوٹا تھا خدا اس سے محو گفتگو ہے جس کی زبان ایک بے دہن کے مخارج کی ادائیگی کا ہنر جانتی ہے۔ یہ بات اگر اس معیار پہ آپ نے سن لی تو پھر آپ میرا مان بڑھائیں گے کہ جس معیار پہ میں گفتگو کرنے کا عادی ہوں اسی معیار پہ۔ میں آل محمد کے ذکر میں نچلی اڑان بھرنا ہی نہیں چاہتا، بس آپ متوجہ رہیں چہروں پہ نور مرتب پھیلا رہے تو بس فائدہ ہو۔ خدا اس سے محو گفتگو ہے جو مزاج آشنائے لہنے پروردگار ہے۔ اس سے بڑی بات میرے کوزہ عرفان میں نہیں ہے تو میں ہدیہ کیا کروں گا۔ خدا اس سے محو گفتگو ہے جس نے اپنی زبان کے بھروسے پر عقلوں سے پردہ کرنے والے خدا کو بھی منوا لیا۔ ہائے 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 جی آپ سلامت رہیں محمد کی بیٹی۔ جی جی بات تو حضور ایک بھی کافی ہوتی ہے، خدا کی قسم یہ بات تو میرے سامنے کرتا میں جنگلوں میں نکل جاتا اور ساری زندگی اسی بات کے لطف میں گزارتا۔ خدا اس سے محو گفتگو ہے جس نے اپنی زبان کے بھروسے پر عقلوں سے پردہ کرنے والے خدا کو بھی منوا لیا۔ میں بندوں سے حیران ہوں کہ جس حویلی نے خدا کا تعارف کروایا ہے، پروردگار کا کلام اتر رہا ہے۔ امیر المومنین ارشاد فرماتے ہیں کہ جو بندہ خدا سے باتیں کرنا چاہے وہ نماز پڑھے، اور جو خدا کی باتیں سننا چاہے وہ قرآن پڑھے۔ جو خدا سے باتیں کرنا چاہے وہ نماز پڑھے، عجیب نتیجہ ہے حضور جو حدیث کر رہا ہوں، جو خدا سے باتیں کرنا چاہے وہ نماز پڑھے، جو خدا کی باتیں سننا چاہے وہ قرآن پڑھے۔ اس کا صاف صاف مطلب یہ ہے کہ قرآن میں خدا نے ہم سے باتیں کی ہیں۔ میں آپ کو ساتھ لے کے اللہ والوں سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں کہ جب خدا باتیں ہی ہم سے کر رہا ہے تو محمد مصطفیٰ سے قل کیوں کہہ رہا ہے؟
इसका मतलब है कि खुदा अला कुल्ले शैयन कदीर होते हुए भी हमसे बातें करने के लिए मोहम्मद को वसीला बनाता है। तो ये उम्मती कब से इतना बड़ा हो गया है कि मोहम्मद को छोड़ के खुदा से बातें करना चाहता है। आप सलामत रहे, मोहम्मद की बेटी आपसे राजी बैठो। बिल्कुल खुदा की कसम, यहां व्हाइट बोर्ड लाए तो मैं अलजबरे के सवाल की तरह मसला हल। मैं दो जमा दो बराबर चार की तरह गुफ्तगू करने का आदि हूं। वो जो अला कुल्ले शैयन कदीर है, जो हर शय पे कादिर है, वो हमसे बातें करने के लिए मुस्तफा को वसीला बना है। उम्मती इतना बड़ा हो गया है कि मुस्तफा को छोड़ के खुदा से बातें करना चाहता है। इस्तकबाल में आप खड़े भी हो जाएंगे तो हक के समात अदा नहीं होगा। जिनको छोड़कर, जिनकी गली को छोड़कर आप अल्लाह का मोहल्ला ढूंढ रहे हैं, मुझे अली की पाक नालैन से उड़ने वाली ताहिर गर्द के चमकते हुए मुकद्दस की तबर्रुक की कसम, अगर जहरा की हवेली ना होती तुम्हें यह भी ना पता चलता उसका नाम अल्लाह। गली को बाईपास करके आप खुदा का मोहल्ला ढूंढ रहे हैं, वो हवेली ना होती तो तुम्हें ये भी ना पता चलता कि उसका नाम अल्लाह है। वो बंदा खामोश रहे जो खड़ा होके कह दे कि मौलाना साहब मेरी तो अल्लाह से बातें होती है। कोई बंदा ऐसा मिला हो जिससे खुदा की मुलाकात हुई है, किसी से खुदा की बातें हुई हो, जो तूर की चोटी पे मूसा से नहीं मिला। अब मैं देखूंगा जुबानें आपके इख्तियार में है, लिसान जी आप सलामत है। जो तूर की चोटी पे मूसा से नहीं मिला। मैं किनाए की दुनिया का मुसाफिर हूं और आपसे बेहतर किनाया समझने वाली कौम मेरी दानिश में अल्लाह ने जमीन पे उतारी नहीं। आपको शायद किसी ने बताया नहीं कि आप कितने कीमती। मूड हो तो बताऊं कितने कीमती। पूरे अशरे की गुफ्तगू एक पलड़े में रख लें, जो अभी तक मैंने कर ली है और जो भी मुझे करनी है, और ये तन्हा जुमला एक पलड़े में रखे तो आपको वजनी महसूस होगा। अपनी कद्र कीजिए, आप जानते हैं आप कितने कीमती। उस परवरदिगार ने इतनी बड़ी कायनात बनाई, 1,25,000 अपने प्यारे महबूब नबी भेजे, लोगों ने कत्ल कर दिए, आइम्मा भेजे, लोगों ने मार दिए। इतनी बड़ी कायनात बनाकर खुदा को मुनाफे में चंद शिया मिले हैं। जिए जिए बेटा जी, दिल में ठंडक उतरी है या नहीं उतरी, ठंडक उतरी है या नहीं उतरी। क्या बात है, क्या बात है।
دل ٹھنڈا ہوا ہے یا نہیں؟ ماشاءاللہ. اتنی بڑی کائنات سجانے کے بعد, اب ایک جملہ کہتا ہوں جس میں یہ سارا راز بند ہے, علی والا یعنی خدا کا منافع. میرے پاس حضور علمی تبرک بھی ہوتا ہے, ادبی تبرک بھی ہوتا ہے, عرفانی تبرک بھی ہوتا ہے, اور ڈائبیٹک کے سامنے میں نے کبھی حلوے کی پلیٹ رکھی؟ یہ مہمان نوازی تھوڑی ہوتی ہے کہ بندہ ڈائبٹیز کا پیشنٹ ہو اور بندہ کہے جناب میٹھی سوئیاں کھائیے. تبرک جس کا جو حصہ بنتا ہے انشاءاللہ اس تک پہنچے گا. علی والا یعنی خدا کا منافع. کم از کم 5 مجالس کا موضوع ہے علی والا یعنی خدا کا منافع. کبھی موقع ہوا تو عرض کروں گا کہ یہ علی والا خدا کا منافع ہے. معصوم فرماتے ہیں زمین پہ جہاں جہاں علی والوں کے گھر, وہ گھر آسمانی مخلوق کے سامنے یوں چمکتے ہیں جیسے زمین والوں کے سامنے کوکب ستارہ چمکتا ہے. تو مجھے بتائیے, جو اب میرے ساتھ مل کے ایک فیصلہ کیجئے گا, جو لوگ اتنے قیمتی ہوں ان کو زیب دیتا ہے کہ آپس میں لڑتے پھریں؟ یہ ایک پیغام تھا درمیان میں جو مجھے دینا تھا. آپ اپنی قیمت کو پہچان لیں, آپ کتنے قیمتی ہو. خدا ہم سے باتیں کرتا ہے تو وسیلہ مصطفیٰ کو بناؤ. کل اے میرے محبوب اپنی طیب و طاہر و اطہر زبان مبارک سے ارشاد فرما دیجیے. یہ کوئی گاؤں نہیں ہے, یہ لاہور ہے, اور چنیدہ جہان میرے سامنے تشریف فرما ہے. اے میرے محبوب اپنی طیب و طاہر و اطہر زبان مبارک سے ارشاد فرما دیجیے. کیا لا سالکم آیت کا ترجمہ کرنے کے لیے آپ یقین کیجئے کہ میں ایک ایک مہینے تک بھی اپنے ٹیبل پہ پیپر رکھ کے بیٹھا رہتا ہوں. میں قرآن کی آیت کی تحلیل کرتے ہوئے ایک لفظ لیتا ہوں, پورے قرآن میں دیکھتا ہوں کہاں کہاں استعمال ہوا ہے, کانٹیکسٹ دیکھتا ہوں کن کن معانی میں استعمال ہوا ہے, پھر حدیث میں دیکھتا ہوں کہاں کہاں وہ لفظ استعمال ہوا ہے, کس کانٹیکسٹ میں استعمال ہوا ہے, اس کے بعد پھر میں لغت کو دیکھتا ہوں, پھر عربی ادب کو دیکھتا ہوں, پھر قول معصوم کو دیکھتا ہوں. اس کے بغیر کبھی میں نے ممبر پہ آیت کا ترجمہ ہی نہیں کیا. جو ترجمہ کر رہا ہوں پوری ذمہ داری کے ساتھ کر رہا ہوں. قل فرما دیجئے لا سالکم. آج تک شاید آپ تک یہی بات پہنچی ہو کہ کائنات کے رسول نے فرمایا میں نبوت اور رسالت کی مشقتوں کی اجرت تم سے مانگتا ہوں کہ قربا سے مدد کرو. لیکن ذرا آیت کے الفاظ کا چناؤ اور اس کی بندش ملاحظہ فرماؤ. قل کہہ دیجئے لا سالکم, میں تم سے سوال نہیں کرتا. جی آیت یوں نہیں ہے, قل اسالکم, میں تم سے سوال کرتا ہوں, نہیں, قل لا سالکم, میں تم سے, جو اب تک خاموش بیٹھا ہے میں اس جرت مند کا چہرہ دیکھنا چاہوں گا. قل کہہ دیجئے لا سالکم, میں تم سے سوال نہیں کرتا, میں سوال کرتا ہی نہیں, مجھے سوال کرنا آتا ہی نہیں. کہیں سلونی کہنے والے بھی سوال کرتے ہیں؟ ذرا فیصلہ کرنا, جب سلونی کہنے والا سوال نہیں کرتا, وہ سوال کیسے کرے جس کے لعاب دہن کی گھٹی کے اثر کا نام سلونی ہے؟ اور کیا شان رسالت سننا چاہتے ہیں آپ علی والوں سے؟ یہاں سے لا سالکم, میں تم سے سوال نہیں کرتا,
मैं सवाल करता ही नहीं, मुझे सवाल करना आता ही नहीं, मैंने कभी किसी से सवाल किया ही नहीं। आयत की जो रूह है वो आप तक पहुंचाना चाहता, मैं सवाल नहीं करता, मुझे सवाल करना नहीं आता, मैंने कभी सवाल किया ही नहीं, सवाल मुझे जेबा ही नहीं। ला सअलुकुम अलैहि अजरन इल्ला अल-मवद्दता फिल कुर्बा, मैं सवाल नहीं करता, मुझे सवाल करना नहीं आता, सवाल मुझे जेबा नहीं, मगर मुआमला कुर्बा का है तो इसलिए सवाल कर रहा हूं। मुआमला इतना अहम है कि मैं सवाल कर रहा, वरना सवाल का मुझसे ताल्लुक ही नहीं। मैंने कभी किसी से कुछ मांगा ही नहीं। उम्मत के सामने दस्तबस्ता एक बात मैं करना चाहता हूं कि जिसने कभी तुमसे कुछ ना मांगा हो, अगर जिंदगी में वो कुछ मांग ले, मेरे मुस्तफा ने तो दिया है, किसी से मांगा ही नहीं, तो अगर जिंदगी में मेरे मुस्तफा ने कुछ मांग लिया है तो कितने शौक से देना चाहिए। चलिए इसे खतीबाना जुमला समझ लीजिए, मैं कुरान की रोशनी में ये मफहूम पेश करता हूं। कुल ला सअलुकुम अलैहि अजरन इल्ला अल-मवद्दता फिल कुर्बा, ऐ मेरे हबीब कह दीजिए कि मैं नबुवत और रिसालत की मुशक्कतों का मुआवजा तुमसे न मांगता, मैं सवाल न करता, मगर मुआमला मवद्दत कुर्बा का है इसलिए सवाल कर रहा हूं। मुस्तफा के जरिए परवरदिगार सवाल पहुंचा रहा है। आपने तमहीद बड़े खूबसूरत अंदाज में सुन ली है, पहला नतीजा आपके समातों से कुलूम में उतारा है। मेरे महबूब कह दीजिए, जो वो महबूब है जिसे परवरदिगार ने ये भी कहा है कुल हुवल्लाहु अहद, आप कह दीजिए कि अल्लाह एक है। इसका मतलब साफ मतलब यह है, कुल हुवल्लाहु अहद का साफ मतलब यह है कि जो ला इलाहा इल्लल्लाह की इमारत है वो मोहम्मद के कुल के सुतून पे खड़ी है। और ये भी कमाल देखिए कि फर्ज कीजिए आपसे कोई कहे कि इनको कह दीजिए कि मैं कल इनकी तरफ आऊंगा, तो आप उन्हें क्या कहेंगे? आप ये कहेंगे कह दीजिए कल मैं आऊंगा, कहेंगे? यहां क्या हो रहा है? खुदा ने कहा है कुल हुवल्लाहु अहद, कह दीजिए अल्लाह एक है, तो मुस्तफा को तो चाहिए था ना बस इतना कह देते हुवल्लाहु अहद, अल्लाह एक है। लेकिन अल्लाह करे आप कदर कर सके, लेकिन ये मेरे मुस्तफा की अमानतदारी है कि जैसे हर्फ वहां से उतरा है मुस्तफा ने वैसे ही हम तक पहुंचा दिया है, और अब कयामत तक जो भी बढ़ेगा कोई नहीं कहेगा हुवल्लाहु अहद, हर किसी को कहना पड़ेगा कुल हुवल्लाहु अहद। इसका मतलब है जहां भी अल्लाह की वहदानियत की बात होगी मोहम्मद के कुल को जुदा नहीं किया जा सकेगा। कयामत तक कुल जुदा रहे, कयामत तक। अब मेरे सामने पड़े लिखे जहां तशरीफ फरमा है, जरा एक फैसला कीजिए। लैंग्वेज कोई भी हो, जैपनीज हो, चाइनीज हो, हिब्रू हो, अरबिक हो, पर्शियन हो, इंग्लिश हो, उर्दू हो, कोई दुनिया की जबान हो, जबानें मुख्तलिफ होती हैं, कानून एक होता है। कानून एक होता है,
یہ جو آیت ہے اسے آپ اپنے لفظوں میں بیان کر لیں تو راز آپ کے سامنے کھل جائے, اور عزت علی کی قسم استقبال میں آپ فضائے ملکوتی میں اڑ بھی جائیں تو حق سماعت ادا نہ. قل لا اسألکم علیہ اجرن الا المودۃ فی القربیٰ, میرے حبیب کہہ دیجئے کہ میں نبوت اور رسالت کی مشقتوں کی کوئی اجرت نہیں مانگتا سوائے اس کے کہ قربا سے مودت کرو. میرے سامنے پڑھے لکھے اذہان تشریف فرما ہے, نتیجہ میں دوں گا, پہیلی ہے جو آپ نے بوجھ لی. اس آیت کے لفظوں میں کوئی قرینہ ایسا دکھا دیجئے کہ پتہ چل جائے کہ یہ اجر مصطفیٰ مانگ رہے ہیں یا خدا مانگ رہا ہے. نہیں, جو خاموش بیٹھے ہیں وہ اگر مجلس دیکھنے نہیں آئے تو متوجہ ہو جائے. حضور کہہ دیجئے کہ میں نبوت و رسالت کا اجر سوائے اس کے نہیں مانگتا کہ قربا سے مدد کرو. میرا سوال ہے کہ آیت میں کون سا ایسا قرینہ جس سے یہ فیصلہ ہو سکے کہ یہ اجر مصطفیٰ مانگ رہے ہیں یا خدا مانگ رہا. بولیے, ہو سکتا ہے فیصلہ کوئی کر سکتا ہے تو یہی اٹھ کے کرے کہ جناب یہ قرینہ بتاتا ہے کہ یہ مصطفیٰ اصل میں مانگ رہے ہیں. قیامت تک فیصلہ نہیں ہو سکتا کہ اجر مصطفیٰ مانگ رہے ہیں یا خدا مانگ رہا. تو پھر عالم اسلام کا یہ پیغام دنیا میں جانا چاہیے کہ جب یہ فیصلہ نہیں ہو سکتا کہ اجر مصطفیٰ مانگ رہے ہیں یا خدا مانگ رہا ہے, تو پھر یہ فیصلہ بھی نہیں ہو سکتا کہ جن کی مودت مانگی جا رہی ہے وہ مصطفیٰ کے قربا ہیں یا خدا کے قربا. آپ سے خوش نصیب قوم کوئی نہیں جن کے ہاتھوں میں ان کا دامن ہے جو مصطفیٰ کے بھی قربا ہے خدا کے بھی قربا. یہاں بول تو وہ ہے جس کی زبان سے کہ یہ امانت ہے. جملہ میں نے ابھی آپ کے باب شعور کے باہر روکا, آپ تھوڑا سا پیچھے ہٹ کے کرے گا لوگوں کی, بھائی تھوڑا سا لوگوں کی نگاہ پر تو بچے کو بھی بٹھا دیجیے. جو عام دو رفت ہے نا یہ بات کو ضائع کرتی ہے. مینجمنٹ سے میری گزارش ہے کہ جو آگے آئے اسے وہیں پہ روکے تاکہ متوجہ ہیں. سارا رب ٹوٹ گیا. یہاں سے بات آگے بڑھائیں. یہ فیصلہ نہیں ہو سکتا کہ یہ اجر مصطفیٰ مانگ رہے ہیں یا خدا مانگ رہے ہیں. تو آیت میں کوئی ایسا قرینہ نہیں جس سے یہ فیصلہ ہو جائے کہ جن قربا کی مودت مانگی گئی. کیا بات ہے, آپ سے زیادہ خوش نصیب کون ہوگا جن کے ہاتھوں میں ان کا دامن ہے جو ایک ہی وقت میں مصطفیٰ کے بھی قربا ہے خدا کے بھی قربا, اور دونوں کے اکٹھے قربا دیکھنے ہوں تو میرے ساتھ مسجد نبوی میں چلو. محمد سجدے میں ہے پشت پر حسین بیٹھے. آگے بڑھے, حرم کعبہ ہے, محمد بت توڑ رہے ہیں, کندھوں پہ علی کھڑے ہیں. میں ایک بیٹھے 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 مجھے بات کمپلیٹ کرنے دیں. حرم کعبہ ہے, محمد بت توڑ رہے ہیں, کندھوں پہ علی کھڑے ہیں, اور آگے بڑھے, محمد خدا سے ملاقات کرنے گئے ہیں. یہاں سے کوئی محروم نہ رہے.
نہیں قربا. لوگ کہتے ہیں کیا مشکل تھی, اتنے جو آپ ڈھونڈ ڈھونڈ کے دلائل لاتے ہیں, کیا مشکل تھی خدا کے لیے کہ قرآن میں صاف صاف لکھ دیتا پہلے امام علی علیہ السلام, دوسرے امام حسن علیہ السلام, تیسرے امام حسین علیہ السلام. کوئی سامعین اندر اندر سے خوش ہو رہے ہیں کہ واقعی بات بنتی تو ہے, کتنا اچھا ہو جاتا کہ خدا قرآن میں صاف صاف لکھ دیتا پہلا امام علی, دوسرے حسن, تیسرے حسین, بارہ امام کا نام آ جاتا, مسئلہ ہی حل ہو جاتا. یہ سوال کسی نے علی کے سامنے کیا تھا. اب لطف آئے گا, اب لطف آئے گا. یا علی کتنا ہی اچھا ہوتا کہ قرآن میں آپ سب کے نام آ جاتے. یہ سوال علی سے ہوا تھا, کیا کہنے یا علی. دنیا سن رہی ہے بیٹا ہم لوگ کیا کر رہے ہیں, ایک بھرپور صلوات پڑھ لیجیے اللہ علیہ وسلم. متوجہ ہیں حضور؟ علی کیا ہی اچھا ہوتا کہ قرآن میں آپ سب کے نام آ جاتے, مسئلہ ہی حل ہو جاتا. کیا کہنے ہیں علی کے. ایک بندے نے علی سے سوال کیا ہے اور وہ سوال ہی آپ کو لطف دے دے گا, جواب تو پھر ویسے ہی لطف دے گا کیونکہ علی دینے والے ہیں. اس نے, یا علی یہ بتائیے کہ خدا کہاں رہتا. علی نے فرمایا, بندہ خدا وہ کہاں نہیں ہے کہ میں تجھے بتاؤں وہ کہاں رہتا. افراط و تفریح سے الحمدللہ مالکوں نے مجھے بچایا ہوا ہے. میں اس پینڈولم کی طرح نہیں ہوں جو مرکز پہ رکتا ہی نہیں ہے, کبھی یوں چلا جاتا ہے تو کبھی یوں چلا جاتا ہے. انتہائی معتدل گفتگو میں کرنے کا عادی ہوں اور اپنی زبان مالکوں کی گرفت میں اور ان کے اختیار میں دینے کے بعد گفتگو کرنے کا, اور ویسے بھی میں غدیری ہوں اور غدیر اجازت نہیں دیتی کہ کوئی بندہ آگے نکل جائے یا پیچھے رہ جائے. علی کا جواب سنیے, خدا کی قسم بات اتنی اونچی ہے کہ دھیمی آواز میں کروں تو لطف ہے تاکہ آپ کو بات کی بلندی کا احساس. ہم نے کوئی منت نہیں مانی تھی کہ ہم نے 12 ہی ماننے ہیں, ہمیں 13واں اس معیار کا ملا ہی نہیں. کوئی ہو تو لے آؤ, ہم نے سوچ تھوڑی رکھا تھا کہ بس ہم نے 12 ہی مان لیا, اس معیار کا کوئی اور مل ہی نہیں رہا. کسی کے پاس ہو تو لے آئے. معیار میں بتا دیتا ہوں, جس معیار کا ہمارا مولا ہے اس معیار کا کوئی ہو تو لے آئی. بات سب معیار بتاؤں علی. علی یہ بتائیے خدا کہاں رہتا ہے. علی نے فرمایا, بندہ خدا وہ کہاں نہیں ہے کہ میں تجھے بتاؤں وہ کہاں رہتا ہے. اب سوال کا لطف لیجیے گا. اس نے کہا, اس کا مطلب یا علی وہ ہر جگہ موجود ہے, اپنی طرف سے ٹریپ کر رہا ہے.
اور وہ بھی علی کو. اچھا یا علی اس کا مطلب وہ ہر جگہ رہتا ہے؟ علی نے فرمایا ہاں وہ ہر جگہ رہتا. تو یا علی کیا وجہ ہے کہ جب دعا مانگتے ہیں تو پھر آسمان کی طرف کیوں دیکھتے ہیں؟ نہیں لطف آیا سوال؟ میرا خیال ہے آپ کو لطف نہیں آیا. کوئی بات نہیں, سوال واپس کر دیجیے, میں کوئی اور بات کر لیتا ہوں, اور سوال سنا دیتا ہوں. آپ کا اشتیاق ہوگا تو علی کا جواب پیش کروں گا. جالی جب وہ ہر جگہ موجود ہے تو پھر کیا وجہ ہے کہ جب اس سے بندے دعا مانگتے ہیں تو ہاتھ بھی اوپر اٹھاتے ہیں اور چہرہ بھی اوپر اٹھاتے ہیں اور نگاہیں بھی اوپر اٹھاتے ہیں؟ کیا کہنے, جو ایسے سوال کا جواب دے اسے علی کہے. علی نے فرمایا یاد رکھ وہ ہر جگہ موجود ہے, اور یہ جو ہاتھ اوپر اٹھائے جاتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ بلندی کو اس کی ذات سے نسبت حاصل ہے. علی نے فرمایا یہ جو اوپر دیکھتے ہیں اور ہاتھ اوپر اٹھاتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ بلندی کو اس کی ذات سے نسبت حاصل ہے. اس معیار کا کوئی ہے تو لے آئیے. ہم آمادہ ہیں, ہم نے تو منت نہیں مانی کہ ہم نے بارہ ایمان میں. اس معیار کا کوئی ملے گا تو کوئی لائے گا. علی کا معیار پیش کر رہا ہوں, ریکارڈنگ ہو رہی ہے, جہاں جہاں تک غری کی تقسیم کی آواز جا رہی ہے. علی کا اور علی تو سب کا سانجا ہے, علی تو سب کا سانجا ہے. علی کا معیار بتا رہا ہوں خدا کی قسم, علی کا معیار سنیے. علی مصلے پہ موجود ہے اور کیا کہہ رہے ہیں, الہی محبتوں کا تمان لے جنت ایک والا خوفن لے نار ایک والا کن بجت کو آہلن لے لبادہ. اے پروردگار علی تیری عبادت نہ تیری جنت کے لالچ میں کرتا ہے نہ جہنم کے خوف سے. علی تیری عبادت اس لیے کرتا ہے کہ تجھے علی نے اس کا اہل پایا. معیار سمجھیے خدا کے لیے. علی تیری عبادت نہ تیری جنت کے لالچ میں کرتا ہے نہ جہنم کے خوف سے. ولیکن وجدتک اہلاً للعبادۃ. علی تیری عبادت اس لیے کرتا ہے کہ علی نے تجھے اس کا اہل پایا. کائنات میں واحد ہے ابو طالب کا بیٹا جو اللہ سے اللہ کی اہلیت کے موضوع پہ بات کر رہا ہے. تیری عبادت, یہ جملہ عزاداروں کے نام کر رہا ہوں, تیری عبادت علی نہ جنت کے لالچ میں کرتا ہے نہ جہنم کے خوف سے. علی تیری عبادت اس لیے کرتا ہے کہ تجھے علی نے اس کا اہل پایا ہے. تو میں بھی آپ کو ساتھ لے کے علی کے قدموں میں جھک کے خراج حقیقت پیش کرتا ہوں. یا علی تیری ولایت کی قسم, تجھ سے بھی محبت ہم نے جنت کے لالچ میں کرتے ہیں نہ جہنم کے خوف سے, اس لیے کرتے ہیں کہ ہم نے تجھے اس کا اہل پایا. Hey!
علی کے لیے کون سی حدیثیں ڈھونڈ رہے ہیں آپ؟ آپ نے محسوس ہی نہیں کیا کس معیار کا تبرک میں نے پیش کیا. علی کے لیے آپ کون سی حدیثیں ڈھونڈ رہے ہیں؟ یہ حدیث ضعیف ہے تو یہ متروک ہے. علی کے لیے کون سی حدیثیں ڈھونڈ رہے ہیں آپ؟ دل ٹھنڈے ہو جائیں گے اگر یہ میرا پیغام پہنچ گیا. علی کے لیے حدیثیں کون سی ڈھونڈ رہے ہیں؟ تازہ عمدہ کھلا ہوا سرخ رنگ کا خوشبودار گلاب سامنے ہو، کیا اسے محبت سے دیکھنے کے لیے مولانا صاحب سے پوچھنا پڑے گا کس حدیث میں لکھا ہوا؟ بولیے بولیے بولیے، مجھے جواب دیجیے، مجھے جواب چاہیے. اس کے لیے حدیث ڈھونڈی جائے گی. کہاں لکھا ہوا ہے کہ علی سے محبت کرنا ضروری ہے؟ کہیں نہیں لکھا ہوا. پھر اپنے بچوں سے محبت کرتے ہو یا نہیں؟ کس حدیث کو پڑھنے کے بعد شروع کی تھی؟ پڑھنے کے بعد محبت شروع کی ہے اپنے بچوں سے؟ فطرت اور عقل بتاتی ہے کہ ان سے محبت ہونی چاہیے. علی کے لیے آپ حدیثیں ڈھونڈ رہے ہیں، کس حدیث میں لکھا ہوا ہے کہ علی باب مدینہ تو لیل میں؟ نہ لکھا ہوا ہو، علی اسے کہتے ہی نہیں جو حوالوں کا محتاج ہو. بولو جس کی زبان ذکر کی امانت ہے، جو مجلس سننے کا ہنر جانتے ہیں، تو مہربان سخن ہے وہ توجہ فرمائے. علی کسی حوالے کا محتاج ہی نہیں. رسول اللہ کو کس حوالے کے ساتھ مانا تھا آپ نے؟ خدا نے آ کے بتایا تھا کہ اسے مانو، یہ میرا رسول ہے، میرے مصطفیٰ کا ذاتی سٹیٹس ایسا کہ جو میرے مصطفیٰ کے سٹیٹس کو سمجھ لے اس کا دل فیصلہ کرے گا، اسی کو سید الانبیاء ہونا چاہیے. یہ کسی ریفرنس کے محتاج نہیں ہے. سر سبز و شاداب پہاڑ ہو اور آبشار گر رہی ہو اور موسم کلاؤڈی اور ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی، اسے لطف اٹھانے کے لیے حوالے کی ضرورت ہے؟ آپ کے اندر پروردگار نے پیمانہ رکھا ہوا ہے، وہ فیصلہ کرے گا. کمال سے ہمیشہ محبت ہوتی ہے. ہر بندے کے اندر پروردگار نے ذوق محبت کمال رکھا ہے، تو جس نے بندے کے اندر ذوق محبت کمال رکھا ہے اس پہ لازم ہے کہ کہیں کمال بھی رکھے. بس اپنا ذوق محبت کمال لے کے نکل جاؤ، علی کے علاوہ کوئی تحلیز ملے تو ہم مذہب چھوڑ دیں. علی کے لیے کس ریفرنس کی ضرورت ہے؟ علی باب مدینہ تو علم ہے یا نہیں؟ اس کے لیے حوالہ چاہیے. ابھی جو تھوڑی دیر بعد ممبر پہ علی سلونی کہیں گے، ہائے ہائے نہیں پہچانی آپ نے، بات بات کو پہچانا ہی نہیں. جی ابھی جو تھوڑی دیر بعد علی کہیں گے سلونی قبل ان تفقدونی، یہ کہنے کے بعد بھی پوچھو کہ کہاں لکھا ہوا ہے علی باب مدینہ تو علم. میری گفتگو دنیا کی کتابوں سے بے نیاز کر، اور یہ بے نیازی بھی اس خاندان کا تبرک ہے. ہر سمے بن آجن، یہ خاص مشیر تھا ہارون کا،
اور اسے بڑا شوق ہوتا تھا کہ دربار میں بلایا جائے اور مناظرہ اور ڈبیٹ کروائی جائے, تو امام رضا علیہ السلام کو بلایا. آپ پر لطف آ جائے گا انشاءاللہ اگر میری بات پہنچ گئی. سرکار رضا شہنشاہ کو بلایا گیا ڈبیٹ کے لیے, یہودی علماء اور عیسائی علماء ان کو بلایا گیا, ان کے ساتھ ڈبیٹ تھی اور تحریر بھی تھے ان کے ساتھ ڈبیٹ تھی. ہر سمے بن عاجل کسی طرح چاہتا تھا کہ امام کو کہیں شکست ہو جائے. اس کی جو زوجہ تھی اسے کہ میں دیکھتی ہوں کہ تمہاری راتوں کی نیندیں اڑ چکی ہیں, ہر وقت سوچتے رہتے ہو کہ رضا کو کیسے گرایا جائے, تو میں تمہاری معاونت کرتی ہوں, مجھے ذرا دکھا تو دو کہ وہ ہے کون. مجھے ذرا دکھا دو کہ وہ کون ہے. وہ ہر سمے کی بھی استاد تھی اس کی بیوی, تو اسے کہا اس طرح کرو کہ یہاں کھڑی ہو جاؤ بیلکنی میں اور یہاں سے وہ گزریں گے تو گزرتے ہوئے دیکھ لینا. اب وہ وہاں کھڑی ہو گئی, سرکار رضا شہنشاہ گزر رہے تھے, اسے گزرتے ہوئے دیکھا, واپس پلٹی اور گھر میں آ کے بیٹھ گئی. جب ہر سمے واپس آیا ہے نا, اس نے ایک ایسا جملہ کہا ہے خدا کی قسم کمال ہو گیا. اس نے آتے ہی کہا ہر سمے رضا کا پیچھا چھوڑ دو, مجھے اس کی آنکھوں کی بے نیازی بتاتی ہے, یہ تم میں سے نہیں ہے. لوگ منتظر ہیں کہ چاند میں چہرہ نمودار ہوگا اور مشرق سے آگ اٹھے گی اور فلاں زمین دھنس جائے گی اور یہ نشانی ظاہر ہوگی اور یہ نشانی ظاہر ہوگی, تو پھر آپ سمجھیے کہ امام مہدی کا ظہور ہو گیا. یہ نشانیوں سے امام کو پہچاننا یہ بچوں کا سلیبس ہے. ایک امام کی پہچان بتا رہا ہوں اور آج کی حد تک گفتگو تمام کر رہا ہوں. جو جس دور میں کسی امام کو پہچاننا چاہے وہ صرف امام کی نگاہوں پہ غور کرے, امام کی نگاہوں کی بے نیازی بتا دے گی, یہی حجت خدا ہے. وہ کروڑوں میں کھڑا ہو تو پتا چل جائے گا یہی حجت خدا. آپ کون سے حوالے ڈھونڈتے پھر رہے ہیں, کہاں لکھا ہوا ہے تو کہاں لکھا ہوا ہے, کہیں نہیں لکھا ہوا. غدیر میں رسول اللہ نے اعلان کیا تھا من کنت مولا ہو فہذا علی مولا, جس جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا. تو چونکہ کائنات کے رسول نے کہہ دیا ہے اس لیے اب تو ماننا پڑے گا کہ علی مولا, لیکن میں خطاب کر رہا ہوں علی والوں سے. اگر رسول یہ اعلان نہ کرتے میرا سوال ہے, اگر رسول غدیر میں اعلان نہ کرتے تو آپ مصطفیٰ کے بعد کسے مولا مانتے؟ نہیں ایسے نہ کریں, بات دل کو اچھی لگ رہی ہو اور بیٹا زبان کو اظہار سے روک لیا جائے تو بیمار ہونے کا بھی سخت خطرہ. رسول اللہ اگر اعلان نہ کرتے کسی حکمت کے سبب, تو میرا سوال ہے کہ میں آپ کی بات کر رہا ہوں کسی اور کی نہیں. جس بندے کو پہلی مرتبہ کافی پیش کی جائے نا کافی, تو وہ ایک سپ لیتا ہے اور دینے والے سے کہتا خدا جانے تم کیسے پیتے, ایسا ہوتا ہے ہوتا ہے نا وہ, کیونکہ وہ کڑوی ہوتی. اور اگر وہ کچھ دن پیتا رہے تو پھر مانگنے لگتا ہے کیونکہ اس کا ٹیسٹ ڈیولپ ہو جاتا ہے. تم علی والوں کو نہیں جانتے, علی والوں کا شعوری ٹیسٹ اتنا ڈیولپ ہو چکا ہے کہ یہ علی سے کم کسی پہ مطمئن ہے.
رسول اعلان نہ کرتے رحمت تمام ہوئی آپ کی, رسول اعلان نہ کرتے وہیں تشریف رکھے بھائی, وہیں تشریف رکھے, پھر آپ کسے مولا مان بولیے, آپ کا کیا خیال ہے کہ ہم پھر ابو جہل کو مولا مان لیتے, بولیے کسے مولا مانتے, علی کے علاوہ آپ کے پاس دوسری آپشن کیا تھی؟ اس کا مطلب ہے کہ علی کا ذاتی سٹیٹس ایسا ہے کہ علی کے لیے حوالہ نہ بھی ہو تو بھی علی ہی مولا ہے, یوں نہیں سمجھیں گے تو پھر میں یوں سمجھا لوں گا, پروردگار نے حکم دیا تھا فرشتوں کو بھی اور ابلیس کو بھی کہ آدم کو سجدہ کرو, جبکہ خدا جانتا تھا فرشتے کریں گے اور ابلیس نہیں کرے گا, اس نے سجدہ آدم کا حکم فرشتوں کی وجہ سے نہیں دیا, ابلیس کے چہرے سے نقاب الٹنے کے لیے دیا ہے, محمد نبی قدیم کا اعلان تمہارے لیے نہیں کیا, منافقوں کے چہرے سے نقاب الٹنے کے لیے کیا, بولو جن کی یہ مان لے گئی امانت ہے, یہاں تک سب کے ہاتھ نظر آئے تو پھر لطف ہے, ورنہ محمد وہ ہیں جو علی کے بھی مولا ہیں, اگر آپ اعلان ہی سے مولا مانتے ہیں تو وہ کون سا موقع تھا جب خدا نے مصطفیٰ کا بازو پکڑ کے کہا تھا کہ جس جس کا میں مولا ہوں, بولیے مصطفیٰ کو مولا کیوں مانا, مصطفیٰ کا ذاتی سٹیٹس ہے کہ میرے محمد ہی کو مولا ہونا چاہیے, بے نیاز ہو جائیے ریفرنسز سے, اس گھر کے سٹیٹس کو پہچان, یہاں کسی حوالے سے عزتیں نہیں ملتی, یہاں جس کا جو ذاتی سٹیٹس ہے اس کی وجہ سے وہ صاحب فضیلت, حسین بھی اس لیے نہیں رو رہے کہ علی کا بیٹا ہے, حسن کا بھائی سیدہ کا لال ہے, حسین مظلوم ہی اتنا ہے, آپ کی آوازیں بلند ہو گئی, محمد کی بیٹی آپ سے راضی ہوں, تبرکن آج دو جملے کہوں گا, آج آنکھیں باوضو ہو جائیں, کل سے آنکھوں کی عبادت شروع کریں گے, حسین مظلوم ہی اتنا ہے, کائنات کے رسول نے فرمایا تھا حسین تو مومن کی آنکھ کا آنسو, جب محرم ہے پوری دنیا کے اندر عزادار نکلے ہوئے ہیں حسین حسین کرنے کے لیے, یوں لگتا ہے جیسے پوری زمین پہ اب حسین کا قبضہ, کائنات کے رسول کی ایک حدیث ہے جو بڑی معروف ہے لیکن اس کے بارے میں لوگوں نے پوچھا نہیں, کہ رسول نے یہ جملے جب کہے تو ماحول کیا تھا, کائنات کے رسول نے فرمایا کسی نبی کو اتنی اذیتیں نہیں آئیں جتنی مجھ محمد کو آئیں, جو رونے آیا ہے اس کے لیے یہی ایک جملہ کافی ہے, کسی نبی کو اتنی اذیتیں نہیں ملیں جتنی مجھ محمد کو ملی, لیکن جب تاریخ پڑھتے ہیں تو نبیوں کو اتنی اذیتیں دی گئی ہیں, لوگوں نے پتھر مارے ہیں, لوگوں نے درختوں میں رکھ کے آرے سے چیر دیا, لوگوں نے پہاڑ سے گرا دیا, لوگوں نے آگ میں پھینک دیا, بظاہر میرے مصطفیٰ کے ساتھ ایسا کوئی ظلم نہیں ہوا, پھر کائنات کے رسول نے کیوں کہا جتنی اذیتیں مجھے ملی, لوگ سمجھے نہیں, رسول جب یہ جملے کہہ رہے تھے آخری سانسیں لے رہا تھا میرا رسول, رسول کے دائیں حسین کھڑے تھے بائیں زینب کھڑی تھی,
کبھی رسول حسین کو دیکھتے تھے, کبھی بچی کو دیکھتے تھے, اور دونوں کو دیکھ کے کہتے تھے کسی نبی کو اتنی اذیتیں نہیں آئی. یاد رکھنا مسلمانوں, میرے محمد کی ایک اذیت کا نام کربلا ہے, دوسری کا نام شاب. اجرکم اللہ, اجرکم اللہ, اجرکم اللہ. رسول نے کس کس انداز سے تعارف کروایا ہے حسین کا, رونق افروز منبر ہے. آخری جملہ کہہ رہا ہوں اور زحمت آپ کی تمام کر رہا ہوں, آنکھیں باوضو کر لیجئے, محمد کی بیٹی کے رومال کو چند ہدیے مل جائیں. میں نے جب یہ حدیث پڑھی تھی نا جی پہلی مرتبہ, کہ امام نے فرمایا من بقا علی الحسین وابقا وتباقا وجبت لہ الجنہ, جو حسین پہ روئے رلائے یا رونے کی شکل بنا. رونے کی شکل بنانے کا مطلب ہے کہ رونا نہ آ رہا ہو, بس چہرے سے ظاہر کرے کہ جیسے وہ رو رہا ہے. میرے دل میں بار بار ایک بات آتی تھی, اللہ جانے یہ گھر غم کو کتنا ترسا ہوا ہے کہ صرف رونے والا چہرہ بنانے پہ ہی جنت بانٹ رہے ہیں. کائنات میں بانٹنے والوں کی بیٹیاں عزا خانوں میں آنسو اکٹھے کرنے نکلی. رسول رونق افروز منبر تھے, کائنات کے رسول نے, یہ غدیر کے بعد کا واقعہ ہے, کائنات کے رسول نے فرمایا میں جا رہا ہوں, کل سے تفصیل سے مسائل میں پڑھوں گا, میں جا رہا ہوں, کسی نے مجھ سے کچھ لینا ہو آج میں حاضر ہوں. مجمع میں سے ایک شخص اٹھا, اس نے کہا آپ طائف جا رہے تھے, آپ نے اونٹنی کو چابک مارا تھا, وہ چابک میری پشت پہ لگا تھا, میں اس کا بدلہ لینا چاہتا ہوں. اب سننا عزادارو جو رونے آئے, کائنات کا رسول کہہ سکتا تھا کہ میں نے تو زندگی میں کبھی کسی حیوان کو چابک مارا ہی نہیں, مگر یہ ہے رحمت اللہ العالمین. رسول نے فرمایا بلال جا میرے گھر. اگلا جملہ خدا جانے آپ اس درد کو محسوس کر سکے یا نہ کر سکے, بلال جا کے میری زہرا سے کہے میرا تعزیانہ دے. جناب بلال چلتے ہوئے دروازہ سیدہ پہ آئے, سر کو جھکایا, انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اندر سے سیدہ کی آواز ہے, چچا بلال کیوں آئے ہو؟ رو پڑے بلال اور رو کے کہا محمد کی بیٹی حوصلہ نہیں کہ تجھے بتاؤں, تیرے بابا نے تازیانہ مانگا. عزادار و تاریخ نے لکھا کہ بی بی حجرے سے تازیانہ لائیں, ہتھیلیوں پہ تازیانہ رکھا, محمد کی بیٹی کی چیخیں نکل گئیں اور ایک مرتبہ پکار کے کہا چچا بلال میرے بابا نے تو کبھی کسی کو تازیانہ نہیں مارا, چچا بلال میرے بابا نے تازیانہ کیوں مانگا ہے؟ عزادار و جناب بلال نے بتایا کہ کسی بندے نے کہا ہے کہ میں نے بدلہ لینا ہے. عزادار و بی بی نے تازیانہ دے تو دیا ہو. بلال کہتے پھر مجھے سہن سے محمد کی بیٹی کی چیخوں کی آوازیں آتی رہی, میں تازیانہ لے کے روتا رہا جدھر جدھر سے میں گزرتا تھا, عزادار و جو تازیانہ دیکھتا تھا وہی رونا شروع کر دیتا تھا. بلال کہتے میں دربار محمد میں آیا, جس جس نے تازیانہ دیکھا ہر کوئی رونے لگا. بلال کہتے میں تازیانہ لے کے رسول کے سامنے آیا, رسول نے دائیں ہاتھ میں تازیانہ لیا, بائیں ہاتھ سے پشت سے قمیض ہٹا کے کہا آج محمد موجود ہے, جو بدلہ لینا ہے محمد سے لے لو, کل بازار میں کسی غیرت مند کے پشت پہ تازیانہ لے لو. وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيُّ الْقَلْبِ يَنْتَهِي.